الله رب محمد، الله رب محمد صلى عليه وسلم. كلام اعلی ہے، بڑی سنجیدگی کے ساتھ سماعت کریں، سمجھ میں آئے تب بھی سبحان اللہ بولیں اور نہ سمجھ میں آئے تب بھی آپ ذرا سبحان اللہ بولیں. سنیں کہ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جب سنی کلام اعلی حضرت سنتا ہے نا تو مچلتا ہے کلام اعلی حضرت. یہ وہ کلام ہے، ایک ہم ہی کیا ہماری کیا اوقات ہیں یار، بڑے بڑے جدید عالموں کی بھی سمجھ نہیں. یہ سمجھ یعنی علم چاہیے اعلی حضرت کی شاعری سے. سنیں کہ اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم، عرش کی عقل دنگ ہے، عرش کی عقل دنگ ہے، عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے. کہ عرش کی عقل دنگ ہے، کی عقل دنگ ہے، عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے. کہ عرش کی عقل دنگ ہے، عرش کی عقل دنگ ہے، چرخ میں آسمان ہے، چرخ آسمان ہے. جانے مراد اب کدھر، جانے مراد اب کدھر، آئے تیرا مکان ہے. جانے مراد اب کدھر، مکان ہے. کلام اعلیٰ حضرت بڑی خاموشی کے ساتھ سنا، ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے کہیں سبحان اللہ، ایک مرتبہ اعلیٰ حضرت کے نام پہ کہیں لبیک یا رسول اللہ. کہ جانے مراد اب کدھر، ہائے تیرا مکان ہے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اہل اسٹیج کی توجہ چاہوں گا، سنیں کیا فرماتے ہیں میرے رضا. کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جانے ہے وہ جہانی کی، جانے ہے وہ جہانی کی، جانے ہے تو جہان ہے. ماشاء اللہ ہمارے ڈاکٹر علی وارث بھائی نے نعرہ لگایا ہے، اللہ نعرے کی برکت سے ان کی تمام گناہوں کو بخش دے، اللہ انہیں سلامت رکھے، اللہ انہیں کروڑ پتی بنا دے. اور نبی اللہ تبارک و تعالیٰ میری دعا کو نبی کے صدقے میں قبول کر لیا. میں پڑھتا ہوں، سنیں. کہ جانے مراد اب کدھر، ہائے تیرا مکان ہے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
کہ پیش نظر وہ نو بہا سجدے کو دل میں بے قرار یار گہرائی دیکھیں اعلیٰ حضرت کی شاعری سنے محبتوں کے ساتھ کہیں سبحان اللہ کہ پیش نظر وہ نو بہار پیش نظر وہ نو بہار سجدے کو دل ہے بے قرار پیش نظر وہ نو بہار پیش نظر روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے بڑی خاموشی کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں کہیں سبحان اللہ میں مقطع پڑھتا ہوں سنیں اعلیٰ حضرت مقطع میں کیا فرماتے ہیں کہ خوف نہ رکھ خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ کہ خوف نہ رکھ رضا ذرا خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ کہ خوف نہ رکھ رضا ذرا خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے ہاں تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے ماشاءاللہ یار مفتی صاحب نے نواز دیا اللہ نے سلامت رکھی تو مفتی صاحب کو پسند آیا کہنے پڑے آپ کی قسم آپ بڑی کنجوسی کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں